حضرت گرامی قدر غلام مصطفی صابری اپنی محبتوں کا خراج بحضور سید آدم صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے۔ رب ذوالجلال ان کی آواز میں سوز و گداز میں برکتیں عطا فرمائے۔ وہ لمحے قریب آ رہے ہیں، ولی ابن ولی، سخی ابن سخی، پروردہ آغوش ولایت، حضور قبلہ والا شان، عالی مرتبت، حضور قبلہ پیر شہزاد ماہی نوشاہی قادری، سجادہ نشین، آستانہ علیہ حضرت ہادی نوشہ گنج بخش، انشاءاللہ ان کی آمد ہونے والی ہے، وہ وقت قریب آ پہنچا ہے۔ انشاءاللہ چند لمحوں میں سرکار تشریف لائیں گے، محبت و عقیدت کے ساتھ ہم ان کا استقبال کریں گے۔ الحمدللہ خلفائے کرام سٹیج پر تشریف لا رہے ہیں۔ میں دل کی اتھا گرائیوں سے آباب کو خوش آمدید پیش کرتا ہوں، جو حضور کی اس پاک محفل میں عقیدت و احترام لے کر ماشاءاللہ خلیفہ محمد شفیق نوشاہی صاحب، آپ کو خوش آمدید، اور سیالکوٹ سے خلیفہ محمد اختر نوشاہی صاحب، بابا جی قبلہ کو دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید پیش کرتے ہیں، اور دیگر یاران طریقت جو سٹیج پر تشریف لا رہے ہیں ان کو بھی ہم دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید پیش کرتے ہیں۔ صاحبزادہ خلیفہ محمد شفیق نوشاہی قادری کلر آبادی، اور صاحبزادہ خلیفہ محمد اختر نوشاہی صاحب قادری، آپ کو بھی ویلکم، اور داتا حضور کی نگری سے صاحبزادہ والا شان حضرت سائیں فیصل محمود قادری صاحب، آپ ہی پنڈال کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ میں دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید پیش کرتا ہوں، محبت و عقیدت کی دنیا میں الحمدللہ عقیدت کے ساتھ ہم استقبال کریں گے پیر صاحب کا، لیکن اس سے پہلے معزز مہمان نے گرامی قدر ماشاءاللہ سٹیج کی طرف خلیفہ محمد شفیق نوشاہی صاحب، خلیفہ محمد صاحبزادہ اختر نوشاہی، آپ تشریف لائے۔ سیالکوٹ اور کلر آبادی سے آنے والے تمام یاران طریقت کو خوش آمدید۔ آج کی محفل کی سرپرستی گدائے گنج بخش خلیفہ صاحبزادہ محمد عباس نوشاہی، آستانہ علیہ نوشاہیہ قادریہ گجرات فرما رہے ہیں، اور مسند صدارت پر جلوہ فروز ہوں گے جن کا ہم سب کو انتظار ہے۔ آج کی محفل کے روح رواں، ہم سب کے دلوں کی دھڑکن، ہم سب کے روحانی پیشوا، پیر طریقت، رہبر شریعت، ولی ابن ولی، سخی ابن سخی، حضور قبلہ، پیر شہزاد ماہی نوشاہی قادری زیدہ مجدہو، مرکزی سجادہ نشین، دربار عالیہ حضرت نوشہ ہادی گنج بخش رمال شریف،
آپ کی آمد ہوگی داتا شہنشاہ کی نگری سے آستانہ علیہ جن پیر سرکار کے سجادہ نشین جناب پیر طریقت رابر شریعت حضرت سائیں فیصل محمود قادری صاحب بحمد اللہ تشریف لائے ہیں آپ کے ساتھ معزز مہمان محترم المقام محمد عرفان نوشاہی قادری صاحب اور محترم عزت باب محمد جواد نوشاہی قادری صاحب آپ ہی داتا کی نگری لاہور سے آستانہ علیہ جن پیر سرکار سے تشریف فرما ہوئے ہیں لاہور سے ہمارے محمد عرفان نوشاہی قادری آپ ہی اسٹیج پر تشریف فرما ہوئے ہم آپ کو بھی جواد نوشاہی عرفان نوشاہی اور ہمارے سائیں فیصل محمود قادری صاحب آپ کی اماں جی حضور بھی الحمدللہ تشریف لائی ہیں ماں جی کو بھی خواتین میں محفل میں آمد پر خوش آمدید پیش کرتے ہیں جتنے دوست کھڑے ہیں تشریف رکھیں چند منٹ کے بعد انشاءاللہ ہمارے محمد شہزاد نوشاہی صاحب داتا کی نگری سے محمد جواد نوشاہی صاحب محمد عرفان نوشاہی صاحب کہ اے ختم الرسل مکی مدنی کونین میں تجھ سا ہاتھ کھڑا کر کے کہنا ہے کوئی نہیں اے ختم الرسل مکی مدنی کونین میں تجھ سا کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا زندہ باد جن کے ہاتھ اٹھے ہیں محبوب خدا کوئی نہیں اے ختم الرسل مکی مدنی کونین میں تجھ سا کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کوئی نہیں اوصاف تو سب نے پائے ہیں پر ایسا حسن سراپا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا سبحان اللہ جنہوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں یہ بازو سلامت رہے جو آقا کی عظمت کے لیے اٹھے ہیں اوصاف تو سب نے پائے ہیں ایسا حسن سراپا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں ہو جائے اگر ایک چشم کرم کون کون چاہتا ہے آج نوشہ گنج بخش کا صدقہ ہم پہ نظر کرم ہو جائے ہاتھ اٹھائیں اور مل کے کہیں آمین ہو جائے اگر ایک چشم کرم محشر میں ہماری لاج رہے ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے اے شافع محشر تیرے سوا دکھیوں کا وسیلہ کوئی نہیں استقبال کریں گے پیر طریقت رہبر شریعت صاحبزادہ والا شان عالی مرتبت وارث فیضان نوشہ گنج بخش سخی ابن سخی حضور قبلہ پیر شہزاد ماہی نوشاہی قادری تن پاک ساڈے مرشد ساڈے ویڑے آیا اپنی آنکھوں کو پیر صاحب کے قدموں میں بچھا کر ہم آستانہ عالیہ نوشاہیہ قادریہ گجرات آمد پر مرشد کریم کو خوش آمدید پیش کرتے ہیں پیر طریقت رہبر شریعت وارث فیضان نوشہ گنج بخش سخی
سخی تے سخی ولی تے ولی عالی مرتبہ انتہائی مشفق و مہربان دکھی دلوں کے لیے دعائیں دینے والی ہستی حضور قبلہ پیر شہزاد ماہی نوشاہی قادری مرکزی سجادہ نشین دربار عالیہ رنبل شریف اکلویہ شریف حضور کی آمد ہوئی ہے آستان عالیہ نوشاہیہ قادریہ گجرات کی طرف سے ہم خوش آمدید پیش کرتے ہیں آپ کھڑے ہوئے آپ کا شکریہ تمام احباب اپنی نشستوں پر تشریف رکھیں ادب کے ساتھ تشریف رکھیں میں تمام منتظمین کی طرف سے اور ساتھ زادہ محمد عباس نوشاہی صاحب کی طرف سے اور تمام خلفائے سب کی طرف سے قبلہ پیر صاحب کو خوش آمدید اور شہزادہ نوشہ گنج بخش حضور قبلہ صاحبزادہ پیر گوہر نوشاہی قادری آپ کی آمد ہوئی خلیفہ محمد شفیق نوشاہی صاحب اور عزت مآب خلیفہ محمد اختر نوشاہی صاحب جناب محمد کاشف نوشاہی صاحب اور بالخصوص صاحبزادہ پیر زاہد مجید نوشاہی صاحب آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں سائیں فیصل محمود صاحب داتا کی نگری لاہور آستانہ علیہ جان پیر سرکار آپ تشریف لائے جواد نوشاہی صاحب محمد شہزاد نوشاہی صاحب اور گلستان نوشہ گنج بخش میں بیٹھنے والے تمام یاران طریقت کو دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید پیش کرتے ہیں انتہائی مشفق و مہربان ہر دل عزیز شخصیت وارث فیضان نوشہ گنج بخش حضور قبلہ عالی مرتبت سخی پہ سخی ولی پہ ولی ہم سب کے دلوں کی دھڑکن جناب پیر محمد شہزاد ماہی نوشاہی قادری آپ کی عمر کے لیے برکات کی دعا ہے امت مصطفیٰ پر یوں ہی آپ کا سایہ قائم رہے اور آپ یوں ہی نوشہ پاک کے فیضان کو یوں ہی لٹاتے رہیں صاحبزادہ پیر گوہر نوشاہی صاحب اللہ انہیں عمر خضر عطا کرے اور اب آپ جتنے بھی ہیں ثنا خان ہیں مشائخ ہیں سب کو خوش آمدید پیش کرتے ہیں اور میں انتہائی ادب کے ساتھ حضرت نوشہ گنج بخش کی نگری کے درباری قوال عالمی شہرت یافتہ حامد احسان نوشاہی صاحب آپ سے اور آپ کے ہم نواؤں سے گزارش کروں گا سٹیج پر تشریف لائیں اور انشاءاللہ کچھ لمحوں میں وہ اپنی عقیدتوں کا خراج حضور سرور عالم کی بارگاہ میں پیش کریں گے ایک بار پھر اعلان ہے پنڈال میں کوئی دوست کھڑا نہ رہے سیکورٹی کے اداروں کے علاوہ تمام نوجوان بزرگ بیٹھ کے ادب کو ملحوظ خاطر رکھیں جو حضرت نوشہ گنج بخش کی نگری کا فیضان ہے کہ وہاں ادب کے ساتھ محفل کو سماعت کیا جاتا ہے بڑی محبت کے ساتھ میں ثنا خان حضرات کو ویلکم خوش آمدید پیش کرتا ہوں حامد احسان صاحب ہمارے مائک پر تشریف لا چکے
مرزا محمد شہباز نوشاہی اور راحت نوشاہی بیٹے کے لیے بھی دعائیں ہیں۔ قاری حسنین صاحب اپنی اپنی ڈیوٹیوں کو سر انجام دیں اور آداب کو ملحوظ خاطر رکھیں تاکہ روح پر انوار و تجلیات کی بارش ہو، آنکھیں وضو کریں اور سید عالم اپنے غلاموں پر نظر کرم فرمائیں۔ اس جملے کے ساتھ پیر صاحب کی اجازت سے مائک دے رہا ہوں کہ میرے آقا کو زمانہ سلام کرتا ہے۔ جو کرتے ہو ذرا ہاتھ کھڑا کر کے میرے آقا کو زمانہ سلام کرتا ہے، پر میرے حسین کو اس کا نانا سلام کرتا ہے۔ جنہوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں شکریہ۔ میرے آقا کو زمانہ سلام کرتا ہے، پر میرے حسین کو اس کا نانا سلام کرتا ہے۔ میرے حسین کو اس کا نانا سلام کرتا ہے۔ ذرا جو دل سے یہ کہا پتا کیا حسین ہے، آواز آئی جان لے صدا صدا حسین ہے۔ بشر سے چل بشیر تک پتا میں کتنے نام لوں، بڑے بڑے یہ کہہ گئے بہت بڑا حسین ہے، بہت بڑا حسین ہے۔ بڑے بڑے یہ کہہ گئے بہت بڑا حسین ہے۔ حسنین کے نانا کے حضور اپنی عقیدتوں کا خراج پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں حامد احسان نوشاہی صاحب درباری قوال حضرت نوشا گنج بخش اپنی حاضری کو پیش کرتے ہیں۔